शब बरात की एक तोहफा आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। पहले इस हदीस का थोड़ा सा तारुफ सुन लें। इमाम गज़ाली अलैहिर्रहमत ने इस हदीस को नकल किया। उन्होंने शेख अबू बकर शिबली, ये एक बहुत बड़े बुजुर्ग अल्लाह के वली, उनका कौल नकल किया। वो बयान करते हैं, यानी शेख अबू बकर शिबली, इनकी बात हो, ये बयान करते हैं कि मैंने 400 असातिज़ा के पास दरस हदीस पढ़ा। 400 शयूख और असातिज़ा के पास गया और उनसे अहादीस सीखी, आका अलैहिस्सलाम की अहादीस पढ़ी। और कितनी हदीसें पढ़ी? कहते 400 असातिज़ा से मैंने 4000 हदीसें पढ़ी। 400 असातिज़ा से कितनी? 4000 हदीसें सबकन पढ़ी। कहते फिर मैंने उन 4000 अहादीस में से मैंने अपनी ज़िंदगी के लिए उन 4000 हदीसों में से एक हदीस को चूज़ किया, मुंतखब किया, सिलेक्ट किया बतौर निसाब, कि जो मेरे लिए काफ़ी हो और उस एक हदीस पर अमल करूँ तो बाकी तमाम चीज़ों से मैं बेनियाज हो जाऊँ, वही मेरे लिए काफ़ी होता है। उन्होंने उन 4000 हदीसों में से एक हदीस चुनी, मुंतखब की, सिलेक्ट की अपनी ज़िंदगी के लिए बतौर निसाब। और कहते हैं मैंने उस हदीस को चूज़ किया, सिलेक्ट किया और फिर उस हदीस पर अमल किया, उस पर गौर व फिक्र किया, तो कहते हैं मेरे लिए वही काफ़ी हो गए। और उस हदीस से मुझे कहते ऐसा फैज़ मिला, उस हदीस के ज़रिए मुझे अव्वलीन और आखिरीन के तमाम उलूम हासिल हो गए। सुभान अल्लाह। अव्वलीन और आखिरीन के तमाम, और हर किस्म के शर से मैं महफूज हो गया, तमाम शैतानी शर से महफूज हो गया, आफात से महफूज हो गया, और मेरी तमाम मनाजिल मारिफत की, मोहब्बत की तय होने लगी उस एक हदीस के लिए। आज वो हदीस मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, जो एक अल्लाह के वली ने 400 असातिज़ा किराम से मुख्तलिफ हदीसें पढ़ी, 4000, फिर उन 4000 हदीसों में से एक हदीस सेलेक्ट की और फिर उस हदीस के ज़रिए उन्होंने अव्वलीन और आखिरीन के तमाम उलूम हासिल किए। वो हदीस पाक क्या है? उस हदीस का 4 उसके पार्ट हैं हदीस के। मैं एक पहला पार्ट आपको पेश करता हूँ। उस हदीस का पहला पार्ट ये है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अमाली दुनिया बिक़द्रि मुक़ामिक फ़ीहा, कि ए बंदे दुनिया के लिए उतनी कोशिश कर, तवज्जो से सुनिएगा, दुनिया के लिए इतनी कोशिश कर जितना तूने दुनिया में रहना। अल्लाहु अकबर। ए अमाली दुनिया बिक़द्रि मुक़ामिक फ़ीहा, जितना तेरा दुनिया में क़याम है, जितना तेरा दुनिया में स्टे है, अपनी दुनिया में स्टे के मुताबिक दुनिया के लिए कोशिश कर। जितना तुमने दुनिया में स्टे करना है, जितना तुमने दुनिया में रहना है, बस दुनिया के लिए उतनी ही कोशिश कर, दुनिया के लिए। और इसके साथ अगला जुमला भी मिला लें, फरमाया वअमल लिआखिरतिका बिक़द्रि बक़ाइका फ़ीहा, और आखिरत के लिए उतना अमल कर जितना तुमने आखिरत में रहना। यानी जितना दुनिया का पीरियड है, टाइम ऑफ पीरियड है, उसके मुताबिक दुनिया के लिए कोशिश कर, और फिर आंखें बंद होने के बाद तुम्हारी आखिरत स्टार्ट होगी। फिर आखिरत का जहाँ तक पीरियड है उसके मुताबिक उसके लिए कोशिश करो। अगर अब हम मुवाजना करें दुनिया का और आखिरत का, दुनिया की कितनी उम्र है? ज़्यादा से ज़्यादा जो मैक्सिमम एजेस होती हैं 70, 80, 90 कर लें आप, 100 कर लें, 100 प्लस कर लें, 100 साल कर लें आप, ठीक है। यही ज़िंदगी का एक पीरियड है दुनिया का, ठीक है। मरने के फ़ौरन बाद आपका आखिरत का सिलसिला शुरू है। क़यामत तक वो कब्र की जो ज़िंदगी है वो सारी आखिरत है। फिर जो क़यामत का दिन ना, कुरान कहता है काना मिक़दारु 50 अल्फ़ सना, कि क़यामत का दिन 50,000 साल का होगा। क़यामत का दिन कितना होगा? कुरान के लफ्ज़ हैं 50,000 साल का होगा। वो 50,000 साल कहाँ? ये 100 साल की ज़िंदगी जो मैक्सिमम जिक्र की जा रही है, और कहाँ वो क़यामत का सिर्फ दिन जो 50,000 साल का। फिर उसके बाद जन्नत और दोज़ख, फिर उसका दवाम, कि जो जन्नत में चला जाएगा वो फिर दोबारा कभी जन्नत से नहीं निकाला जाएगा, जो दोज़ख में चला जाएगा उसे कभी दोज़ख से दोबारा नहीं निकाला जाएगा, जो दायमी तौर पर दोज़ख में जाएगा। काफिर जो जाएंगे, जो फासिक व फाजिर जाएंगे, उन्हें निकाल कर फिर दोबारा जन्नत में डाल दिया जाएगा, और फिर जन्नत के बाद फिर उन्हें दोबारा कभी निकाला नहीं जाएगा। तो उसके तो वो एंडलेस, कोई एंड है ही नहीं, कोई इख्तिताम ही नहीं, दवाम ही दवाम है। तो ये दो जुमलों को सामने रखते हुए आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बंदे दुनिया के लिए उतनी कोशिश कर जितना तेरा दुनिया में स्टे है, और आखिरत के लिए उतनी कोशिश कर जितना तेरा आखिरत में स्टे है। अब इन दो जुमलों को हुजूर के सामने रखते हुए मैं और आप मिलकर अपने गिरबानों में जानते हुए अपना मुहासबा करें, हम दुनिया के लिए कितनी कोशिश कर रहे हैं और आखिरत के लिए कितनी कोशिश कर रहे हैं। अपने 24 घंटों में गौर करें,
کتنے گھنٹے دنیا کے معاملات میں صرف ہوتے ہیں اور کتنے گھنٹے یا کتنے لمحات ہمارے آخرت کے لیے صرف ہوتے ہیں، اس پہ ہمیں غور کرنا ہے۔ اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میرے غلام، دنیا کے لیے اتنی کوشش کر جتنا تو نے دنیا میں رہنا، اور آخرت کے لیے اتنی کوشش کر جتنا تو نے آخرت میں رہنا۔ اب ہم نے دنیا میں کتنا رہنا اور آخرت میں کتنا رہنا۔ اور تیسرا جملہ، ان جملوں کی بڑی وضاحت اور تشریح قرآن آیات کے ساتھ کی جا سکتی ہے، لیکن سمجھنے کے لیے ان کا ترجمہ ہی ہمارے لیے کافی ہے، اس میں بہت سارے مفاہیم موجود ہیں۔ اور تیسری چیز، اللہ اکبر، تیسرا جملہ آقا علیہ السلام نے فرمایا وَعْمَلْ لِلَّهِ بِقَدْرِ حَاجَتِكَ إِلَيْهِ، اے بندے اللہ کے لیے اتنا کام کر جتنا تو اللہ کا محتاج ہے، رب کے لیے اتنی کوشش کر، رب کے لیے اس کی یاد کے لیے اتنا تڑپ، اس کی عبادت اور بندگی کے لیے اتنی محنت کر جتنا تو اپنے مولا کا محتاج ہے۔ اب ہم ذرا غور کریں، ہم اللہ کے کتنے محتاج ہیں؟ ہم جینے میں اس کے محتاج، کھانے میں اس کے محتاج، پینے میں اس کے محتاج، بولنے میں اس کے محتاج، دیکھنے میں اس کے محتاج، سننے میں اس کے محتاج، چلنے پھرنے میں اس کے محتاج، اپنی زندگی کے ہر لمحے میں اس کے محتاج، ہر سانس میں رب کے محتاج۔ اللہ کے فضل اور کرم کے بغیر ہم ایک سانس بھی زندہ نہیں رہ سکتے اور ایک سانس بھی نہیں لے سکتے۔ ایک لمحہ، ہر لمحے میں ہم رب کے محتاج، اس قدر محتاج ہیں۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں، جس قدر تم رب کے محتاج ہو اسی قدر تم اللہ کے لیے کوشش کرو، اس کی محبت کے لیے، اس کی معرفت کے لیے، اس کی قرب کے لیے، اس کی رضا کے لیے، اس کی یاد کے لیے، اس کی عبادت اور بندگی کے لیے۔ تو آپ سوچیں، ہم بیماری میں بھی رب کے محتاج، صحت اور شفا میں رب کے محتاج، تندرستی میں محتاج، اپنے ہر عمل میں رب تعالیٰ کے محتاج، اس قدر محتاج ہیں کہ ہم اس کی مشیت، یہ اس کی مشیت سے آنکھ دیکھ رہی ہے، یہ آنکھ تو چربی کا ٹکڑا ہے، یہ خود بخود نہیں دیکھ رہی، یہ رب کا حکم ہے۔ آپ دنیا میں جتنے مرضی چربی کے ٹکڑے اکٹھے کر لیں، ذرا اس میں قوت بصارت پیدا کر کے دکھائیں، اس میں دیکھنے کی قوت کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ یہ چربی کا ٹکڑا دیکھ رہا ہے تو رب کی مشیت سے، اس کے اذن سے دیکھ رہا ہے، تو ہم تو اپنی آنکھوں میں دیکھنے میں رب کے محتاج۔ یہ زبان کیا ہے؟ گوشت کا ٹکڑا ہے، ایک گوشت کا ٹکڑا ہے اور مختلف بولیاں بولتا ہے، تو ہم تو اپنے بولنے میں رب کے محتاج۔ یہ زبان جو کام کر رہی ہے، یہ فنکشن کر رہی ہے بولنے کا، تو یہ رب کے اذن سے کر رہی ہے۔ تو گویا ہم تو اپنے ہر معاملے میں، ہر لمحے میں، اپنی ہر سانس میں جو ہے وہ رب تعالیٰ کے محتاج ہے۔ فرمایا اپنے رب کے لیے اتنی کوشش کرو جتنے تم اپنے رب کے محتاج، جتنے تم اپنے رب کے محتاج۔ اس حدیث کا جو آخری جملہ ہے وہ بھی انتہائی سبق آموز جملہ ہے۔ اللہ اکبر، فرمایا وَعْمَلْ لِلنَّارِ بِقَدْرِ صَبْرٍ عَلَيْهَا، وہ کما قال علیہ السلام، فرمایا دوزخ کی آگ کے لیے اتنی کوشش کرو جتنی دوزخ کی آگ برداشت کرنے کا تمہارے اندر جگرا ہے۔ جتنی تم دوزخ کی آگ برداشت کر سکتے ہو اتنی اس کے لیے کوشش کرو، اتنے گناہ کرو، اتنی نافرمانیاں کرو کہ جتنی تم دوزخ کی آگ کو برداشت کر سکتے ہو۔ فرمایا وَعْمَلْ لِلنَّارِ بِقَدْرِ صَبْرٍ عَلَيْهَا، اتنی اللہ کی نافرمانی کرو، اتنی غفلتوں سے کام لو کہ جتنی تم دوزخ کی آگ برداشت کر سکتے ہو۔ اب ذرا سوچیں، یہ دنیا کی آگ کے ہم قریب نہیں جا سکتے، اس کی تپش اور حرارت برداشت نہیں کر سکتے، تو دوزخ کی آگ جو اس سے کئی 100 گنا بڑھ کر اس کی حرارت، تپش اور شدت ہوگی، اس کو برداشت ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن اندازہ تو کریں، جس کو ہم 1% بھی ہم برداشت نہیں کر سکتے، لیکن ہمارے زیادہ تر کام اسی کے لیے ہو رہے ہیں۔ جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، چغلی کرنا، یہ جتنی نافرمانیاں ہیں اور یہ عداوتیں، یہ جتنے ہماری غفلتیں ہیں، یہ معاملات جو ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ جو نافرمانی والے یہ معاملات ہیں، یہ سارے کے سارے کس کے لیے ہیں؟ یہ للنار، یہ اعمل للنار ہے، یہ دوزخ کے لیے کوشش۔ تو آقا علیہ السلام نے کتنا سبق آموز اور ہمیں جھنجھوڑا ہے، اس جملے میں ہمیں جھنجھوڑا گیا، جھنجھوڑ کے ہمیں جو ہے وہ تلقین کی گئی اور ہمیں جگایا گیا، بیدار کیا گیا، لوگوں جاگو، بیدار ہو جاؤ، دوزخ کے لیے اتنی نافرمانیاں کرو اللہ تعالیٰ کی، اور اتنی غفلتوں سے کام لو، اللہ کی عبادت اور بندگی سے اتنا منہ موڑو جتنا تم دوزخ کی آگ کو برداشت کر سکتے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ آج شب برات کا موقع ہے، آج کی یہ مقدس رات ہم نے ان 4 یہ جو آقا علیہ السلام، میں ترجمے کے ساتھ دوبارہ دہرا دیتا ہوں، اور میں دنیا کے لیے اتنی کوشش کروں جتنا تم نے دنیا میں رہنا، اور آخرت کے لیے اتنی کوشش کرو جتنا تمہارا آخرت میں قیام ہے، اور اللہ کے لیے اتنی کوشش کرو جتنے تم اپنے رب کے محتاج، اور دوزخ کے لیے اتنی کوشش کرو جتنی تم دوزخ کی آگ کو برداشت کرنے کا
جب وہ حوصلہ رکھتے ہیں۔ تو ان چیزوں چاروں فرامین کو سامنے رکھتے ہوئے آئیے میں اور آپ ارادہ کریں اپنی زندگی کو بدلنے کا، اور سابقہ زندگی جو گزری سو گزری غفلت میں، آئندہ زندگی کے اللہ عمل تیار کریں کہ ہم ایک باشعور زندگی گزاریں، باشعور اسلام اور مسلمان والی زندگی گزاریں، اور غفلت سے نکل کر بیدار ہوتے ہوئے شعور والی زندگی جو ہے وہ اس کو اجاگر کریں، اور اسلام کی تعلیمات کو اور اسلام کی برکات کو اپنی ذات میں نافذ کریں۔ باتیں بہت ساری ہیں کہنے کے لیے، اللہ کی عبادت بندگی اور اس کی رحمتوں بخششوں، قرآن پاک کی آیات بہت ساری ہیں، احادیث بہت ساری ہیں، کیونکہ وقت نہیں ہے، بس نصیحت کے لیے ایک ہی بات کافی ہوتی ہے، اگر اس پر بھی عمل کر لیا جائے تو یہ جتنی باتیں بیان ہو، اگر ہم ان پر ہی عمل کر لیں، جس طرح کہ وہ شیخ ابو بکر شبلی بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے 4000 حدیثوں میں سے اس ایک حدیث کو لیا، اس ایک حدیث پر عمل کر کے انہوں نے اولین اور آخرین کے تمام علوم کو حاصل کر لیا اور تمام معرفت اور سلوک کی منازل کو طے کر لیا، اللہ کی محبت اور اس کی چاہت کی منازل کو طے کر لیا۔ اللہ کی پاک بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے تمام احوال کو بدل دے، اور ہمارے دلوں کو اپنی یاد کی طرف متوجہ فرما لے، اور غفلتوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ اب ہم مختصر اللہ کا ذکر کر کے اس کے بعد سلام اور دعا کے ساتھ ہی